السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحفہ یا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کربلا دلوں کی دھڑکن, ہمارا ایمان, اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان. جس طریقے سے آج آپ جانتے ہیں, آج کا دن 29 محرم الحرام 1446 ہجری قمری تھا کربلا مولا کے مطابق, اور آیت اللہ العظمیٰ سید صادق حسینی اشیرہ عظیم الدہ ذلہ العالی کی جانب سے اعلان کر دیا گیا ہے کہ کل سفر احزان کی پہلی تاریخ ہوگی. لہذا عراق میں کل پہلی سفر کی تاریخ ہوگی. 5 ستمبر 2024 عیسوی ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1541 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. پیر کا دن ہے, دعائے مطاہرین علیہ السلام, امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام اور امام حسین سید الشہداء علیہ السلام کا دن. آج کا دن مولا کی مہمان نوازی میں رہے. آج ہمارے ساتھ اسکائپ ویڈیو کال پر موجود ہیں نوحا خان, جناب عاطف کربلائی صاحب, ٹنڈو باغو سندھ پاکستان سے. آئیے دوست سے فیض حاصل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. جی قبلہ مولا کا احسان, آپ سنائیں. مولا آپ کو سلامت رکھیں, سدا آباد رہیں. کربلا مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. سفر کی پہلی تاریخ کی شب ہو گئی کربلا مولا میں, شاید پاکستان میں کل 30 محرم ہے. بہرحال مولا کی بارگاہ میں چاہوں گا ہدیہ عقیدت پیش کیجیے. بسم اللہ, عنایت فرمائیے گا. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد معجل فرجہ. جب مجھے آپ کے قاتل ہے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل ہے مارا بابا, ہر تماچے پہ سکینہ نے, ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل ہے مارا بابا, مجھے بالوں سے پکڑ گئے ہیں تماچے مارے, مجھے بالوں سے پکڑ گئے ہیں تماچے مارے, میں نے سر سے سے مانگا جو تمہارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا, وہ جو دریاب نے تحفے میں مجھے بچے تھے, وہ جو دریاب نے تحفے مجھے بخشے تھے, ان کو بے دردی سے ظالم نے اتارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا,
آپ کے سینے پہ آرام سے سونے والے, آپ کے سینے پہ آرام سے سونے والے, سو کے اب خاک پہ کرتے ہیں گزارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, سات رہواروں کے دوڑایا گیا ہے مجھ کو, سات رہواروں کے دوڑایا گیا ہے مجھ کو, چور زخموں سے بدن میرا سارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, میری غربت پہ چچا جان کا سر روتا ہے, میری غربت پہ چچا جان سر روتا ہے, ان کی غربت میں کروں کیسے گوارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل ہمارا بابا, نوک نیزہ پہ اسے دیکھوں تو دیکھوں کیسے, نوک نیزہ پہ اسے دیکھوں تو دیکھوں کیسے, میرا اصغر تھا مجھے جان سے بھی پیارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, بے کفن آپ ہو بے کفن رہے گے بیٹے, بے کفن آپ ہو بے کفن رہے گی بیٹے, ایک جیسا ہی مقدر ہے ہمارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے مارا بابا, یہ صدا قبر سے معصوما کیا ہے محسن, یہ صدا قبر سے معصوما کیا ہے محسن, ساتھ قائم کے چلے آنا دوبارہ بابا, جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا, جب مجھے آپ کے قاتل ہے مارا بابا, ملتے نہیں کوئی اس
مثال ایسی دھر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں بے گور و کفن بھائی، بے گور و کفن بھائی، ہم شیر سفر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسے دھر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں حق فاطمہ زہرا کا غصب جس نے کیا ہے، حق فاطمہ زہرا کا غصب جس نے کیا ہے، وہ دوست بھلا کیا ہے، وہ دوست بھلا کیا ہے، پیغمبر کی نظر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں چھ ماہ کے بچے کو بنیزے پہ چڑھایا، چھ ماہ کے بچے کو بنیزے پہ چڑھایا، کیا چھوڑا ہے امت نے، کیا چھوڑا ہے امت نے میرے بھائی کے گھر میں، ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دہر میں خاموش چلے جاؤں بلا شام میں کیسے، خاموش چلے جاؤں بلا شام میں کیسے، شبیر کا لاشا ہے، شبیر کا لاشا ہے میری راہ گزر میں، ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں ملتے نہیں کوئی، مثال ایسی دھر میں پر محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد وال محمد معجل فرجہ. آپ کے پاس اور وقت ہے، کچھ اور ہدیہ کرنا چاہیں مولا کی بارگاہ میں؟ بسم اللہ. دکھتے ہیں میرے کان، سلا دو مجھے بھیا، سلا دو مجھے بھیا، تم ماں کی طرح بھیا، تم ماں کی طرح لوری سنا دو مجھے بھیا، دکھتے ہیں میرے کان، سلا دو مجھے بھیا، سلا دو مجھے بھیا، لگتا ہے اندھیرے سے ڈر تیری سے
کینا کو لگتا ہے اندھیرے سے ڈر تیرے سکینہ کو تم سے میرے با کا ہے تم سے میرے بابا کا دلا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا دیکھا ہے ناکوں نے بابا کا گلا کٹتے ہیں دیکھا ہے ناکوں نے بابا کا گلا کٹتے بھولوں گی بلا کیسے ہے بتا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان بتا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا میں سات محرم سے پیاسی ہوں میرے بھیا میں سات محرم سے پیاسی ہوں میرے بھیا دو بوندے گئے پانی پلا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا بھیا میرے کانوں سے اللہ اب تک ہے لہو جاری بھیا میرے کانوں سے اب تک ہے لہو جاری تمہیں آ کے ذرا مرحم تمہیں آ کے ذرا مرحم لگا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا کرتا ہے ستم ظالم سونے بھی نہیں دیتا کرتا ہے ستم ظالم سونے بھی نہیں دیتا آگوش امامت میں آگوش امامت میں چھپا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا سجاد سے سکینہ روکے یہ فضل بولی سجاد سے سکینہ روکے یہ فضل بولی چہرہ میرے اصغر کا چہرہ میرے اصغر کا
دکھا دو مجھے بھیا، دکھتے ہیں میرے کان، سلا دو مجھے بھیا، سلا دو مجھے بھیا، دکھتے ہیں میرے کان، سلا دو مجھے بھیا، سلا دو مجھے بھیا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. مولا آپ کے پرسے کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں صلوات پر محمد و آل محمد. کچھ اور مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کرنا چاہیں تو بسم اللہ، آپ کے پاس چار منٹ ہیں. بسم اللہ. کائنات ساری دیر وچ زخمی، ہن توں شہزادیاں لتھیاں، ماں یسرب وچ تھی شام تیر وچ، کائنات ساری تے وچ زخمی، ہن توں شہزادیاں لتھیاں، ماں یسرب وچ تھی شام تیر وچ، ایک سائن بطول دوجی زینب، ایک سائن بطول دوجی زینب، پردے تائیں روندیاں ہٹیں دکھیاں، ماں یسرب وچ تھی شام تے وچ، کائنات ساری دے وچ زخمی، ہن دوں شہزادیاں لتھیاں، ماں یسرب وچ تھی شام تے وچ، ہو جیے پتک تا ماں نے سوال کیتا، دی چادر دا ہاں سوال کیتا، جیے پتک تا ماں نے سوال کیتا، دی چادر دا ہاں سوال کیتا، نہ حق ملی یا نہ ملی چادر، نہ حق ملی یا نہ ملی چادر، ہن دے درد کو روندیاں ہن دکھیاں، ماں یسرب وچ تھی شام تے وچ، کائنات ساری دے وچ زخمی، ہن دوں شہزادیاں لتھیاں، ماں یسرب وچ شام دے وچ، صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی اسی محبت کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اس پروگرام کو اختیار فرماتے رہیں گے. صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. جلد کربلا مولانا نصیب ہو اور مولا کی بارگاہ میں آ کر ہم ساتھ بیٹھ کر مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کریں. صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان، عاطف کربلائی اور ان کے ہمنوا ٹنڈو باغو سندھ پاکستان سے. حجت خدا کے ظہور کی دعا، اللہم عجل ولیک الفرج. Sir, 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 Sir,